مخدوم صاحب تشریف لایا ہے چٹے دے انہوں ساڑا پانی لکوا لے دے کدائی لکھے ہو جائے جڑا پانی لکوا ہے انہوں برکہ دے ضرور گلے آیا ایسے چور نو گلے سو تو تواڑا ہی خزانہ لکے سی اور تواڑا ہی آشا لکے سی ایسے بندے نو کون فیل اتضاد ہے نبی دی شان با بیلا آیا ہے تب محمد خان بلوچ استعفا دیتا ہے ٹوڑے تو پیسے چاہتے ہیں انہوں کتے بنے آئی انہوں نے نہیں دیتا بلوچ گلپ کا نارا غریب کو عزت ہے غریب کا عزت ہے نبی دے نام ویز کے ٹوڑے تو پیسے چاہتے ہیں تو نظیر سلطان ستا کیوں رہا ہے